ओके, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सो आई होप आप सब लोग ठीक होंगे एंड अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ऑल्सो डूइंग गुड। सो अभी ना तहज्जुद का टाइम हो रहा है और पता नहीं क्यों मेरा ऐसे ही दिल किया कि मैं ये जो आयत है आप लोगों के साथ शेयर करूँ। मेरा बहुत दिल करा और मैंने बस ऐसे ही रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया। सो मैंने आपसे वादा भी करा था कि मैं कोशिश करूँगी कि कुरान की आयतें मीनिंग के साथ आप लोगों के साथ शेयर करूँ। सो यस, ये आयत से भी मैं काफ़ी रिलेट करती हूँ, मुझे बहुत अच्छी लगती है, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं वो आपके साथ शेयर करूँ। ये जो आयत है ये सूरह बकरा की आयत नंबर 155, 156 एंड 157 है जो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। सो जैसे ही आप ये सुने आपको भी ये वाला जो कुरान है ना ये खोलना है और इसमें मार्क कर लेनी है, क्योंकि ये बहुत बहुत कीमती आयत है और हम सबकी लाइफ में ना ये ज़रूर काम आएंगी। वो क्यों, वो मैं आपको बताती हूँ। क्योंकि हम सबकी लाइफ में आजमाइशें, तकलीफ़ें, परेशानियां आती हैं, राइट। हम सब किसी ना किसी टाइम पे ज़रूर परेशान होते हैं। ऐसा कोई इंसान नहीं है जो अपनी लाइफ में मुश्किलों से ना गुजरता हो। आपको लगता हो ना ये इंसान बहुत परफेक्ट है, इसमें इसकी ज़िंदगी में क्या ही परेशानियां होंगी, बट वो इंसान भी अपनी ज़िंदगी में काफ़ी मुश्किलातों को फेस कर सकता है। ये सबकी ज़िंदगी में होता है, सो ये नॉर्मल है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये अल्लाह ताला ने पहले ही कुरान में कह दिया है, और वो कैसे वो मैं भी आपको बताऊंगी। सो यस, अभी हमने काफ़ी कुछ हदीसों से सुना है और जो लेक्चर्स वगैरह से सुना है तकलीफ़ों के बारे में, परेशानियों के बारे में, बट एज आई टोल्ड यू बिफोर ऑल्सो कि अब हम अपना जो ये जवाब है ये कुरान से लेने वाले हैं और हमारी आजमाइशों के बारे में अल्लाह ताला क्या कहते हैं वो हम सूरह बकरा की आयत नंबर 155 में पढ़ेंगे। और देखो, हम तुम्हारा इम्तिहान करेंगे किसी कदर खौफ से और फाका से और माल और जान और फलों की कमी से, और आप ऐसे साबिरीन को बशारत सुना दीजिए। अच्छा, सबसे बड़ी एक चीज़ मुझे आपको बोलनी है कि जो कोई भी इस वक्त किसी आजमाइश में है, किसी तकलीफ से गुजर रहे हैं, तो उनके लिए खुशखबरी है। अब आप सोचेंगे खुशखबरी कैसी? इसमें अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने पहले ही कह दिया है कि हम तुम्हें आजमाएंगे, तुम्हारा इम्तिहान लेंगे, कभी खौफ की चीज़ों से, कभी जान के, कभी हमारे कोई अपने चले जाते हैं इस दुनिया से वो आजमाइश, कभी किसी चीज़ का खौफ होता है, हमें फ्यूचर का, ये चीज़ ना हो जाए, ये हो गई तो क्या होगा, इस तरह से, या हमारे माल की हमें टेंशन होती है, वो भी फ्यूचर रिस्क की। तो इस तरह से हम तुम्हें आजमाएंगे, ये अल्लाह ताला ने कह दिया है कि आजमाइशें हर ईमान वाले की ज़िंदगी में आनी ही आनी है। और साबिरीन को बशारत सुना दीजिए, इसका मतलब पता है कि साबिरीन मतलब जो सब्र करने वाले हैं, आप उनको खुशखबरी सुना दीजिए। और किस चीज़ की खुशखबरी वो हम आगे आयत में पढ़ेंगे, लेकिन हाँ, किसको सुना दीजिए इस पे ध्यान देना है, गौर करना है कि साबिरीन को, जो सब्र करने वाले हैं। तो हमें इन आजमाइशों में, चाहे वो खौफ की हो, जान की हो, माल की हो, किसी से भी रिलेटेड हो, हमें इसमें क्या करना है, हमें इसमें सब्र करना है। क्योंकि ये जो है इम्तिहान, इसका जो खुशखबरी है, बशारत है, वो साबिरीन के लिए है। तो 156 में फिर आगे अल्लाह क्या कह रहे हैं, जिनकी ये आदत है, क्या आदत है, कि उन पर जब कोई मुसीबत पड़ती है तो वो कहते हैं कि हम तो माल व औलाद हकीकतन अल्लाह ताला की ही मिल्क है। मतलब हम तो अल्लाह ताला की ही हैं, अल्लाह ताला की ही हैं, चाहे हमारी जान हो, हमारे माल हो, सब कुछ अल्लाह ताला का ही है, अल्लाह ताला का ही है, और हम सब दुनिया से अल्लाह ताला ही के पास जाने वाले हैं। तो अब उन लोगों की क्या आदत है, जो साबिरीन हैं, जो अल्लाह ताला जिनको खुशखबरी सुना रहे हैं, वो क्या कहते हैं कि हम तो अल्लाह ताला के ही हैं, हमें तो उनके पास ही लौटना है, चाहे अच्छा वक्त हो, बुरा वक्त हो, हमारा जान हो, हमारा माल हो, सब लौट जाना है। और फिर आगे 157 में, उन लोगों पर जुदा जुदा खास खास रहमतें भी उनके परवरदिगार की तरफ से होंगी। और मैं इस आयत से इसलिए रिलेट कर पाती हूँ कि जब भी हम किसी मुश्किल वक्त में स्पेशली अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं, और जो हेल्प है, चाहे छोटी से छोटी चीज़ की हो या बड़ी से बड़ी चीज़ की हो, हमें हमेशा जो हेल्प है ना वो अल्लाह ताला से ही मांगनी है, हमें किसी इंसान से नहीं मांगनी। क्योंकि पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि कोई इंसान नहीं मदद कर सकता। अगर कोई, मैंने हमेशा ये चीज़ नोटिस करी अपनी लाइफ में भी, कि अगर आप कोई छोटी से छोटी चीज़ की हेल्प अगर अल्लाह से मांगते हो ना, कोई भी चीज़, तो अल्लाह, इवन मैंने कभी कभी तो ऐसा भी देखा है कि नेक्स्ट डे वो चीज़ हो जाती है, या उससे रिलेटेड कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो मुझे लगता है कि हाँ, मेरी दुआ टू बी वेरी ऑनेस्ट कबूल हो गई है, या मुझे रास्ते ऐसे नज़र आ जाते हैं, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ हो जाती है। बट उसमें क्या है, हमारा यकीन, हमारा तवक्कुल, हमारा सब्र,
اور ہمارا اللہ پہ وہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ ہاں ہمارا مددگار جو ہے بہترین وہ اللہ ہی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو بس ہمیشہ ہمیشہ اپنا محتاج رکھے اور کسی کا نہیں. ہمیں یہ دعا اللہ تعالیٰ سے کرنی ہے. آگے ہم کیا پڑھ رہے تھے کہ ان لوگوں پر جدا جدا خاص خاص رحمتیں بھی ان کے پروردگار کی طرف سے ہوں گی، اور سب پر بالاشتراک ہم عام رحمت بھی ہوں گی، اور یہی لوگ ہیں جن کی حقیقتاً حال تک رسائی ہو گئی. مطلب ان شارٹ یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہو گئے اس دنیا میں. کیونکہ اللہ تعالیٰ جب اپنے کسی بندے کا، کسی ایمان والے کا، کسی مسلمان کا امتحان لیتا ہے نا، تو وہ اس کے نا جو لیول ہوتا ہے نا اسے ایلیویٹ کرتا ہے، اس کے جو مقام ہے اس کو بڑھانا چاہتا ہے. یہ ہم نے سنا ہے نا کہ اللہ جب کسی اپنے بندے سے محبت کرتا ہے تو وہ اسے آزماتا ہے. تو یہ تو سب سے بڑی نشانی ہے اللہ تعالیٰ کی کہ جب بھی ہمارے اوپر کوئی بھی کسی بھی طرح سے، جان سے، مال سے، خوف سے کوئی بھی پریشانی آئے تو ہمیں اس میں اگر ہم صبر کریں گے تو یہ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ آزماتا انہیں ہی ہے جن سے وہ محبت کرتا ہے، یا انہیں وہ کسی درجے پہ پہنچانا چاہتا ہے. اور ہمارے اعمال جو ہے نا وہ اتنے نہیں ہوتے ہیں کہ ہم اس درجے پہ، ہم وہ جنت الفردوس کے اس لیول پہ پہنچ جائیں. تو اللہ کیا کرتا ہے، ہمیں کچھ مشکلیں دے دیتا ہے، اور اگر ہم ان مشکل حالات میں صبر کر لیتے ہیں تو ہم وہاں جنت الفردوس میں چلے جائیں گے، ہم اللہ تعالیٰ کا دیدار کر لیں گے انشاءاللہ. بٹ the main thing is ہمیں صبر کرنا ہے. اچھا، ایک اور سوال جو لوگ کرتے ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ آزمائش اور سزا میں کیا فرق ہے. دیکھیں، جب ہم قرآن کا میسج کو پڑھتے ہیں نا، جب ہم قرآن سے اپنا رشتہ جوڑ لیں گے، جب ہم اللہ تعالیٰ کو جاننے لگ جائیں گے تو ہمیں یہ پتہ چل جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ ہم امتحان کریں گے. تو ہمیں سمجھ آ جائے گا کہ یہ چیزیں ہوں گی اور یہ امتحان میں سے، یہ سزا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سزا دینے والا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تو بہت مہربان ہے، وہ امتحان لیتا ہے اپنے بندوں کا. تو ہمیں یہ کیسے پتہ چلتا؟ اگر ہم یہ چیز، یہ میننگ کے ساتھ پڑھتے ہی نہیں، جانتے ہی نہیں، تو کیا ہمیں پہلے پتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں پہلے ہی کہہ دیا تھا قرآن میں کہ ہم امتحان لیں گے. تو اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، اللہ تعالیٰ سزا دینے والا نہیں ہے. سزا ہمیں تب لگتی ہے جب ہمیں پرابلم کا سلیوشن نہیں نظر آتا، اور جب ہم قرآن کھولتے ہیں نا تو ہمیں پرابلم کا سلیوشن نظر آ جاتا ہے. تو ہم اس وقت سے دھیرے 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 گزر جاتے ہیں، تو ہمیں آسانیاں ہو جاتی ہیں. اور ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا کرتے رہنا ہے بس ہر وقت کہ اللہ تعالیٰ تو ہی مددگار ہے. اور ہم بس صبر کر رہے، صبر ہم سوچتے ہیں کہ بڑا ہی گیو اپ کر دیتے ہیں جب ہم صبر کرتے ہیں، پر نہیں، صبر بہت ہی خوبصورت چیز ہے اگر ہم قرآن والا صبر کریں. جس طرح سے اللہ صابرین کو بشارت دے رہے ہیں وہ والا صبر کریں، کہ ہم یہ کہیں کہ جن کی کیا عادت ہے، کیسا صبر، کہ جب بھی ان پہ کوئی مشکلات آتی ہے تو وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم تو اللہ کے ہی ہیں، ہمیں اللہ کی طرف ہی لوٹ جانا ہے، ہمارا جان ہو، ہماری مال ہو، ہر کچھ اللہ کا ہی ہے. تو جب ہماری لائف میں یہ سوچ ہماری بن جائے گی نا تو ہر مشکل سے مشکل سفر، اچھا وقت، ہر چیز بہت آسان ہو جائے گی. یہ دنیا اور دنیا کی ہر ایک چیز بہت ٹیمپرری ہے اور وقتی ہے، سب اللہ کی ہے، ہم سب کو اللہ کی طرف لوٹ جانا ہے. تو اگر آپ میں سے کوئی ایسا لاس فیس کرتا ہے اپنی لائف میں کسی بھی طرح سے، تو پلیز مایوس نہ ہو اللہ کی ذات سے. اللہ تعالیٰ آپ کا امتحان لے رہا ہے، اور اللہ جو ہے نا وہ آپ سے، ہم سے، سب سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، بے انتہا، بے پناہ. ہم امیجن بھی نہیں کر سکتے. بس ہاں یہ کریں کہ اپنا مددگار اور جو ہر چیز کو اللہ پلان کرتا ہے نا کوئی بھی ہماری لائف میں، وہ بہترین کرتا ہے. ایک چیز ہے کہ ہم جب اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، کوئی چیز مانگتے ہیں نا، وہ ہمیں ہمارے پلان کے اکارڈنگ نہیں ملتی. تو ایک حدیث پڑھی تھی تو صحابہ خوش ہوتے تھے کہ وہ مانگی اور وہ قبول ہو گئی جیسے، اور ایک دعا ہے جو قبول نہیں ہوئی ہے تو وہ اور بھی زیادہ خوش ہوتے تھے. کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ کا پلان تھا، اور جو اللہ اپنے بندے کے لیے ڈیسائیڈ کرتا ہے، اسے عطا کرتا ہے، وہ سب سے زیادہ بہترین ہوتا ہے. ہم اپنے لیے اتنا بہترین نہیں سوچ سکتے کیونکہ اللہ کو نا چاروں طرف کی پکچر دکھ رہی ہوتی ہے جو ہم نہیں دیکھ پاتے. کبھی کبھی کچھ چیزیں ہمیں صحیح لگتی ہیں پر وہ ہمارے لیے نہیں ہوتی ہیں. تو اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ پہ توکل رکھیں، بھروسہ رکھیں، اور اپنے عقیدے کو، اپنا جو توکل ہے اسے اسٹرانگ کریں، اور قرآن میں رجوع کریں، اللہ کی طرف رجوع کریں، اور اس سے اپنا رشتہ اسٹرانگ کر لیں. کیونکہ جب ہم اپنی ہر
مشکلات کا حل، سوال کا جواب قرآن سے مانگنے لگ جاتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ بھی ہمیں راستوں کو آسان کرنے لگ جاتا ہے، ہمارے برائیوں کو، ہمارے گناہوں کو دور کرنے لگ جاتا ہے، اور ہمیں کبھی کبھی تو پتہ بھی نہیں چلتا کہ کب آزمائشیں، کب مشکل وقت گزر بھی جاتے ہیں۔ مجھے دل چاہا کہ میں آپ لوگوں سے یہ آیت جو ہے یہ شیئر کروں، کیونکہ سیریسلی یہ میرے دل کے بہت قریب ہے، میں کافی ریلیٹ کرتی ہوں۔ کوئی بھی مشکل وقت آتا ہے تو بس یہ یاد کرنا ہوتا ہے کہ آزماتا اللہ انہی ہے جن سے محبت کرتا ہے، اور وہ کیا خوش نصیب ہے جن سے اللہ محبت کرتا ہے۔ تو پلیز پریشان نہ ہوں، اسٹریس نہ لیں اور مایوس نہ ہوں، بس اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں، قرآن سے اپنے رشتے کو مضبوط رکھیں اور گیو اپ نہ کریں۔ سو یس، دیٹس اٹ فار دا ویڈیو۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔